إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق شاهدا وبشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية معزز مصلیان کرام برنامشین خواتین اسلام آج آخری شب قدر ہے اور یہ بھی ممکن ہے کہ رمضان المبارک کا آخری دن ہو اگر آج شام کو چاند نظر آ جائے تو آج ہی رمضان المبارک کا آخری دن ہے اور اگر چاند نظر نہیں آیا تو اور ایک دن ہم کو روزے رکھنے ہوں گے رمضان المبارک کا مہینہ دیکھتے ہی دیکھتے گزر گیا اور آج ہم اس کے آخری دن سے گزر رہے ہیں پھر ایک سال کے بعد رمضان المبارک کا مہینہ آئے گا اس بیچ نہ جانے ہمارے کتنے جان پہچان کے لوگ ہمارے کتنے رشتہ دار اس دنیا سے گزر جائیں گے یا خود ہمارے ہی بارے میں کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اگلا رمضان المبارک کا مہینہ آئے اور ہم اسے پا لیں یہ بھی ممکن ہے کہ آج جتنے اس مجلس میں حاضر ہیں جن لوگوں نے نماز ادا کی ان میں سے بھی بہت سے ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو آئندہ رمضان آنے سے پہلے پہلے ہی اللہ کو پیارے ہو جائے اس دنیا سے رخصت کر جائے اور یہ کوئی بعید نہیں ہے ناممکن نہیں ہے روزمرہ یہ ہوتے ہوئے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ گزشتہ رمضان میں جتنے لوگ ہمارے ساتھ تراویح پڑھے تھے ہمارے ساتھ روزہ رکھا کرتے تھے ہمارے ساتھ سحری و افطاری میں شریک ہوا کرتے تھے لیکن اس رمضان میں وہ ہمارے بیچ
دنیا سے گزر گئے. تو جب دنیا کا یہ اصول ہے، قدرت کا یہ فیصلہ ہے، تو پھر کیا وعید ہے کہ آئندہ رمضان تک ہم میں سے بہت سارے احباب، مائیں اور بہنیں نہ رہیں. اس لیے اس وقت کو بہت غنیمت سمجھ کر اللہ تعالیٰ سے توبہ و استغفار کر لیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں، اور جتنی زیادہ ہو سکے نیکیاں کمانے کی کوشش کریں. نیک عمل ہی ایک ایسا ہتھیار ہے جو انسان کی زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی اسی کے ساتھ ہوا کرتا ہے، اسی کے ساتھ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث کے اندر فرماتے ہیں کہ جب انسان مر جاتا ہے تو تین چیزیں اس کے ساتھ قبرستان تک جاتی ہیں، دو چیزیں واپس آ جاتی ہیں، اور ایک چیز اس کے ساتھ قبر میں رہ جاتی ہے. دو چیز کیا کیا، تین چیز کیا کیا جاتے ہیں؟ مرنے والے کے رشتے دار، اس کا جنازہ اٹھا کر بڑے دھوم دھام کے ساتھ دور دور سے رشتے دار آتے ہیں اور اس کو لے کر چلے جاتے ہیں قبرستان، اور پھر اس کے ساتھ اور ایک چیز جاتی ہے، اس کے مال و دولت، بڑی قیمتی چارپائی، کھٹیا جنازے کا 15-20 ہزار روپے کے اسٹیل کا پڑا ہوا، گھر والے بڑے پیار سے اس میں قیمتی چادر اور بچھونے بچھا دیتے ہیں، ایک چادر اوپر سے اڑھا دیتے ہیں، اور پھر جنازے لے کر قبرستان. اور تیسری چیز ہے انسان کا عمل، چاہے وہ اچھا عمل کیا ہو یا برا عمل کیا ہو، یہ عمل بھی اس کے ساتھ قبرستان جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ تین چیزوں تو گئی، لیکن دو چیزیں واپس آ جاتی ہیں. ایک اس کے رشتے دار، کوئی قبر میں اس کے ساتھ رہنے کے لیے تیار نہیں، دنیا میں بھلے اس سے بڑی محبت تھی، بڑی دوستی تھی، لیکن آج تک کوئی انسان ایسا نہیں پیدا ہوا جو یہ کہے کہ بھائی اس میت کو قبر میں اکیلا کیوں چھوڑ کر جائے، اس کے ساتھ ہم رہ جاتے ہیں. اگر بیوی مر جائے تو اس کے ساتھ قبر میں شوہر کبھی نہیں کہتا ہے کہ میں رہوں گا، یا شوہر مر جائے تو بیوی نہیں کہتی ہے کہ مجھے بھی اس کے ساتھ قبر میں رکھ دو. کوئی رشتے دار اس میت کے ساتھ نہیں رہتے، اس کو دفنا کر سب واپس گھر آ جاتے ہیں، اور وہ مال و دولت، جو قیمتی چارپائی، جنازے کا کھٹیا، یا گھر والے جو پیار و محبت سے قیمتی بچھونے اور چادر بچھا دیا تھا، اڑا دیا تھا، یہ ساری چیزیں واپس لے کر آ جاتے ہیں. اور ایک چیز جو انسان کے ساتھ رہ جاتی ہے وہ ہے انسان کا عمل، چاہے اس نے اچھا عمل کیا ہو یا برا. اچھا عمل اگر کر کے رہتا ہے وہ انسان، تو قبر میں اتنے ڈرونی حالات اور ماحول ہیں، جس کے پاس کوئی انسان نہیں، کوئی رشتے دار نہیں، وہ انسان جب قبر کے اندر گھبراتا ہے، ڈرتا ہے، تو اگر اس نے اچھا عمل کیا تھا تو اللہ تعالی اس کے اچھے اعمال کو ایک خوبصورت انسان کی شکل دے دے گا، اور اس ڈر کے ماحول میں اس کا وہ خوبصورت عمل کہے گا
कि तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। दुनिया में तुम मुझे नहीं छोड़ते थे, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, इस तन्हाई में मैं तुम्हारा साथ दूंगा। तुमने नमाज पढ़ी थी, रोजे रखे थे, कुरान तिलावत की थी, सदका तो खैरात किए थे, नेक कामों से तुम दुनिया में बड़ी मोहब्बत करते थे, लिहाजा आज मैं तुमसे अपनी मोहब्बत का इजहार करूंगा और मैं यहां से कहीं नहीं जाऊंगा, तुम्हारे साथ रहूंगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर उसने दुनिया में बुरा अमल किया है, अल्लाह की नाफरमानी की, गुनाह किया है, तो जब वो कब्र में इंसान डरेगा, घबराएगा, उस वक्त अल्लाह ताला उसके इन सारे बुरे आमाल को एक बुरी शक्ल दे देगा, ऐसी शक्ल देगा कि इंसान उसको देख के और डरेगा, घबराएगा, वो चीखेगा, चिल्लाएगा और कहेगा तू कौन है, कहेगा मुझे नहीं पहचानते हो, तुम जो दुनिया में गलत काम करते थे, जो तुम गुनाह करते थे, अल्लाह की नाफरमानी करते थे, मैं वही हूं, मैं यहां से जाने वाला नहीं हूं, तुम्हारी साथ रहूंगा मैं। एक तो डरा हुआ इंसान, कब्र में कोई नहीं, और एक आया भी तो वो भी डरो ना, इंसान देख के डरे, घबराए जाओ। इसलिए जरूरत है कि इंसान ज्यादा से ज्यादा नेक अमल करने की कोशिश करे और अपने आप को गुनाहों से अच्छी तरह बचाए रखे। नेक अमल करने वाले इंसान का हर मरहले में, हर जगह उसे इज्जत मिलेगी, उसे कामयाबी मिलेगी, कब्र में भी और जब महशर के मैदान में कल कयामत के दिन सारे इंसान जमा होंगे, सारे इंसान जमा हो, तो जिन लोगों ने नेक अमल किया है और अल्लाह ताला उन लोगों के हक में जन्नत का फैसला फरमा दिया होगा, तो हर इंसान को उसका नामे आमाल मिलेगा। नामे आमाल क्या है जानते हैं? एक कापी है, जैसे आप बैंक में जाते हैं तो आपको एक बुक मिलता है, कापी मिलती है, ऐसी एक कापी होगी। अगर उसने दुनिया में अच्छा अमल किया है तो कल कयामत के दिन अल्लाह ताला उसके दाहिने हाथ में वो नामे आमाल पकड़ा देगा। दाहिने हाथ में पकड़ाने का मतलब है कि तू सीधा जन्नत चला जाए, ये जन्नत का टिकट है। जब किसी आदमी को दाहिने हाथ में नामे आमाल मिलेगा, वो इतना खुश होगा कि उछल उछल कर, कूद कूद कर वो आवाज देगा और लोगों को पुकारेगा और कहेगा कि लो देखो मेरा नामे आमाल, इसी का मुझे इंतजार था, आज मुझे जन्नत का टिकट मिल गया है। अल्लाह ताला ने 29वें पारे की सूरतुल हक्का के अंदर इसी का तज़किरा किया, फरमाया जिसको उसके नामयामाल उसके दाहिने हाथ में दिया जाएगा, फयकूलुहा वो इंसान कहेगा कि आओ देखो, लो मेरे नामयामाल को पढ़ लो, इसमें तो जन्नत ही लिखा हुआ है। बड़ा खुश होगा वो इंसान, हर एक को खुशी से दिखाएगा कि देखो मेरा रिजल्ट, मैं कामयाब हो गया, मुझे जन्नत का टिकट मिल गया। अब वो ये भी कहेगा इन्नी जनंतु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया,
دنیا میں مجھے پورا یقین تھا کہ مجھ کو میرا حساب مل کر رہے گا، اس لیے میں نے کبھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا، میں نے کوئی اللہ کی نافرمانی نہیں کی، میں نے نماز نہیں چھوڑی، میں نے روزے نہیں چھوڑے، میں نے کوئی بھی نیک کام کرنے کو نہیں چھوڑا۔ کیوں؟ انی ظننت انی ملاق حسابیا، مجھے دنیا میں پورا یقین تھا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں مجھے آخرت میں اس کا بدلہ ملنے والا ہے۔ اللہ تعالی فرماتا ہے فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّاضِيَا فِي جَنَّةٍ عَالِيَا قُطُوفُهَا دَانِيَا۔ اللہ تعالیٰ اس آدمی سے کہے گا کہ جاؤ، تمہیں تو ٹکٹ مل چکا ہے جنت، جاؤ جنت میں من پسند زندگی میں رہو، قُطُوفُهَا دَانِيَا جنت کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے، تم جو چاہو کھاؤ اپنے من پسند۔ اور اللہ تعالیٰ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی فرمایا کلو وشربو، کھاؤ پیو جنت میں، یہاں تمہیں محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں کوئی نماز نہیں، کوئی روزہ نہیں، کوئی نیک کام نہیں، وہاں کرنے کی ضرورت ہے نہ، وہاں نماز کے مکلف بنایا جائے گا، نہ آپ سے روزے رکھوائے جائیں گے، نہ آپ سے کوئی اور کام کرنے کا حکم دیا جائے گا، نہ جو کچھ ہے یہ دنیا میں، جو کچھ ہے دنیا میں وہاں آزاد، کوئی پابندی نہیں، کوئی مکلف نہیں، وہاں نماز کی ضرورت نہیں ہوگی، نہ وہاں روزے ہوگی، کوئی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے کہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیۃ، کھاؤ پیو مزے سے رہو، کیوں؟ تم نے دنیا میں بڑی محنت کی ہے، راتوں کو جاگ جاگ کر تم نے عبادت کی ہے، اتنے سخت گرمی میں بھی تم نے روزے رکھے ہیں، یہ معمولی محنت ہے، مال و دولت سے محبت ہونے کے باوجود تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے۔ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، دنیا میں تم نے بڑی محنتیں کی ہیں، نمازیں پڑھے، روزے رکھے، تلاوت کیے، ذکر و اذکار کیے، صدقات و خیرات کیے، ساری پریشانی جھیل لی اللہ کی عبادت میں، اب یہاں تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کھاؤ پیو آرام سے رہو۔ اس کے برخلاف وہ آدمی جس نے دنیا میں غلط کام کیا ہے، گناہ کیا ہے، اللہ کی نافرمانی کی ہے، اس کا بھی اللہ تعالیٰ نے اسی کے ساتھ ساتھ نیچے تذکرہ کیا، وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِ، اور وہ شخص جس کا اللہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ بائیں ہاتھ میں دیے جانے کا مطلب ہے کہ تو جہنمی ہے، داہنے ہاتھ میں پکڑایا اس کا مطلب جنتی ہے، اور بائیں ہاتھ میں جب پکڑا جائے گا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جہنمی ہے۔ لوگ اب جب اس انسان کو، اس مرد اور عورت کو، اس کے بائیں ہاتھ میں نام اعمال ملے گا تو کیا ہوگا؟ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ، وہ بہت گھبرائے گا، افسوس کرے گا، پچھتائے گا اور کہے گا کاش مجھے یہ نامہ اعمال بھی نہ دیا جاتا، اس نے تو میری تقدیر بھی بدل دی۔ کیوں؟ اس کے نامہ اعمال میں کیا لکھا ہوا ہے؟ جہنم میں جاؤ، بائیں ہاتھ میں تھما دیا، بتائیے خوشی ہوگی؟ بہت افسوس کرے گا، پچھتائے گا، چاروں طرف دوڑے گا، بھاگے گا، پریشان، مگر وہاں کچھ کسی کے کام آنے والا نہیں۔ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ، مجھے میرا نامہ اعمال ہی نہ ملا ہوتا،
یہ تو مل کر مجھے مصیبت ہو گئی، جہنم میں جانا پڑے گا. وَلَنَدْرِ مَا حِسَابِيَا، مجھے پتا ہی نہ ہوتا میرا حساب کیا ہے. یا لیتھا کانت القاضیہ، کاش آج مجھے موت آ جاتی میں مر جاتا. اتنی بڑی مصیبت میں وہ پڑ جائے گا اعمال بائیں ہاتھ میں لینے پر کہ اب وہ کہے گا کاش مجھے موت آ جاتی. دنیا میں تو بڑے جینے کی خواہش تھی، بڑی لمبی عمریں دیتی اللہ تعالیٰ، 50 سال 60 سال، کبھی تو نماز پڑھا نہیں، گناہوں سے بڑی محبت. وہاں کہے گا کاش مجھے موت آ جاتی. پھر وہ آدمی کیا کہے گا؟ ما اغنا عنی مالیا، آج میرے مال و دولت بھی میرے کام نہ آئے. یہ پچھتائے گا. وہاں کہے گا وہ آدمی کہ مال و دولت دنیا میں میرے پاس اتنے دھن دولت تھے، روپے پیسے سونے چاندی، زمین جائیداد، گاڑی، مکان، بلڈنگ، وہ سب کچھ میرے آج کچھ بھی کام نہیں آئے. وہ تو دنیا میں چھوڑ کر چلا گئے. یہ اس لیے کہے گا کہ اس نے اللہ کے لیے اپنی مال و دولت کبھی خرچ ہی نہیں کیا. آج جب کہا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں اپنے مال و دولت اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کرو تو آدمی کو بہت ناگوار معلوم ہوتی ہے، 100 بہانے بناتے ہیں. اور کل قیامت کے دن وہ خود کہے گا کہ دنیا کی میرے مال و دولت آج کچھ بھی کام نہیں آیا. ما اغنانی مالیا، دنیا میں میں بڑا زمیندار تھا، دنیا میں میں بڑا مالدار تھا، لوگ میرے گھر کا چکر کاٹتے تھے، 10 آدمی 1000 آدمی میرے گھر آتے تھے. آج ختم سب کچھ. ما اغنا عنی مالیا، ہلک عنی سلطانیا، دنیا میں بڑا نیتا بن کے تھا، بڑا عہدہ تھا، بڑا پوسٹ تھا تمہارے پاس، اپنے پوسٹ اور عہدے کو لے کر تم لوگوں پر حکومت کرتے تھے، ان کو اپنی مرضی کے مطابق چلاتے تھے. وہاں اس کا وہ عہدہ بھی ختم. وہ آدمی کہے گا کیا ہو گیا؟ میں تو دنیا میں ایم پی تھا، میں ایم ایل اے تھا، میں مکھیا تھا، میں ضلع پریشد تھا، میں یہ تھا، وہ تھا، آج میرا عہدہ کہاں ہے؟ آج تو یہاں میرا کچھ بھی سنوائی نہیں. حلقانی سلطانیا، وہ آدمی اس طرح کی جب باتیں کرے گا آواز آئے گی اللہ تعالی کی طرف سے، فرشتوں کو حکم ہوگا کیا سن رہے اس کی بکواس، خذوه وغلوه، اس کو پکڑو اور جہنم کی زنجیروں سے اسے باندھو. اب کڑی بتاؤ اسے، یہ مجرم ہے، اللہ کا نافرمان ہے، بیڑیا ڈالو اس پر. خذوه وغلوه ثم الجحیم صلوا، اور اسے جکڑ کر بیڑیا ڈال کر اس کو جہنم میں ڈال دو، اس کی کوئی سنوائی نہیں ہے. تم من جہنم اصل، جب جہنم میں اس کو ڈالا جائے گا تو وہاں بھی وہ خود پھان کرے گا، ادھر ادھر بھاگے گا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا ثم فی سلسلۃ ذروعہا 70 ذراعا فاسلکوا، فرشتوں کو اللہ تعالیٰ حکم دے گا 70 ذراعا، 70 ہاتھ لمبائی کی زنجیر ہوگی جہنم کی، لوہے کی موٹی زنجیر. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس زنجیر سے اس کو جکڑ دو، ہاتھ پاؤں گردن سب ملا کے اچھی طرح باندھ دو اور جہنم میں چھوڑ دو. یہ کون لوگ ہوں جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی ہے، دنیا میں گناہ ہی کیا ہے، نمازیں چھوڑے، روزے چھوڑے، اللہ کے راستے میں صدقہ کو خیرات نہیں کیا، نافرمانی والا کام ہی کرتا رہا، زنا کیا، شراب پیا،
اور اپنے بے لگام بے پردہ بازاروں میں گھومتی رہے. یہ وہ لوگ ہوں گے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ اتنا سخت فیصلہ فرمائے. لہذا قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس طریقے کی باتیں ہمارے اور آپ کے لیے بطور نصیحت بیان فرمایا تاکہ انسان ان باتوں کو سن کر دنیا ہی میں اس کی تلافی کر لے، اچھے عمل کر لے اور گناہوں سے بچ جائے تاکہ کل قیامت کے دن اس کو ذلیل اور رسوا نہ ہونا پڑے، پچھتانا نہ پڑے، کیونکہ وہاں پچھتانے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. اگر آپ نے گناہ کیا ہے تو اسی وقت اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیے کہ پروردگار عالم مجھ سے جانے انجانے یہ گناہ ہو گیا، تو میرے گناہ کو معاف کر دو اور میں آئندہ اس طریقے کا گناہ نہیں کروں گا، یہ عہد کر لے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک وارننگ ہے، ایک نوٹس ہے تاکہ انسان سدھر جائے اور کل قیامت کے دن اسے ایک اچھی اور کامیاب زندگی ملے اور وہ ہے جنت. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین.